बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। इस हफ्ते का आगाज़ होते ही बहुत सारी खबरें हैं और जाहिर है कि प्राइम मिनिस्टर अभी अमेरिका से वापस आए हैं, तो उनकी जो खबरें, दौरे की खबरें हैं, वो भी बड़ी ज़्यादा डोमिनेंट हैं। प्राइम मिनिस्टर का जो दौरा था, जाहिर है कि उनकी स्पीच, कश्मीर का जो पोर्शन था वो काफ़ी अच्छा और जानदार पोर्शन था, लेकिन उनकी ऑडियंस कौन था? यानी क्या वो लोकल कंजम्पशन के लिए थी? क्या उनके पैगामात जो थे वो एक मखसूस मजहबी जमात के लिए थे? इसके ऊपर बहरहाल इस पाकिस्तान के अंदर बहस का आगाज़ हो चुका है। बल्कि बिलावल भुट्टो साहब ने तो यहाँ तक कहा कि उनको सिर्फ तकरीर ही जो है वो कश्मीर पे करनी चाहिए थी, और इसके साथ साथ उनकी तकरीर के अंदर जो है वो डिप्लोमेटिक लैंग्वेज होनी चाहिए थी। राय शुमारी के ऊपर जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है वो बयान होना चाहिए था, वगैरह वगैरह। पाकिस्तान आते ही ज़ाहिर है कि एक तूफ़ानी किस्म के हफ्ते का आगाज़ हो चुका है। कौमी असम्बली अपने सेशन में है और उससे पहले पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। प्राइम मिनिस्टर ज़लज़ला ज़दगान के पास भी गए, वहाँ भी उन्होंने लोगों से उनका पुरसाने हाल मालूम किया। लेकिन जो पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ उसके अंदर बहुत सारी खबरें जो है वो सामने देखने को मिली हैं, और इन खबरों के मुताबिक जो एक दो MNAs जो हैं, जिनको कि काफ़ी गुस्सा है इस वक्त के पार्लिमानी पार्टी, वैसे तो बहुत सारे लोगों को गुस्सा है हमारी इत्तलात के मुताबिक, लेकिन जो बोले, जैसे अरबाब आमिर जो कि पेशावर से रुकने कौमी असम्बली है, उन्होंने बहुत तनकीद की और उन्होंने कहा कि हम किस लिए यहाँ पे बैठे हैं कि हमारे ना काम होते हैं, ना वज़रा हमारे से बात करते हैं, ना कोई गवर्नेंस के इशूज़ जो हैं उनके बारे में भी बात हुई। इस पर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि जब उठ के जाने लगे तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप रुकिए, मैं काबीना के अंदर तब्दीली कर रहा हूँ। इसके साथ साथ नूर आलम खान साहब के साथ भी उनका आर्ग्यूमेंट हुआ। नूर आलम खान साहब ने भी ऐसे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि आपने महंगाई पे बात कर दी, पीपल्स पार्टी के ज़माने में तो आपको याद नहीं आया। जिस पे जो रिपोर्ट हुआ है, नूर आलम खान साहब ने कहा कि वो बात करते थे, और महंगाई, ये चीनी की कीमत का डॉलर की कीमत से क्या ताल्लुक है, जबकि चीनी की कीमत वहीं की 80 रुपए हो गई है और गन्ने की कीमत वहीं की वही है, लिहाजा लोगों को इसका जवाब तो देना पड़ेगा। प्राइम मिनिस्टर ने बहरहाल जो है वो उनको जो रिपोर्ट हुआ है उनके साथ सख्त लहजे में बात की। क्या है PTI के अंदर के जो मसाइल हैं वो ही बहुत ज्यादा है? क्या PTI अपने अंदर के मसलों को हल कर पाएगी? बिल्कुल उसी तरह से जिस तरह से अपोजिशन अपने अंदर के जो मसाइल है वो हल नहीं कर पा रही। आज भी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की जो मरकजी मजलिस आमला है उसका इजलास हुआ, और आज भी इजलास के अंदर ये फैसला नहीं हो सका कि उन्होंने अक्टूबर में मौलाना के साथ बैठना है, नवंबर तक जाना है। वो कह रहे हैं जी मौखर कर दें, धरना नवंबर तक ले जाएं, मौलाना करने को तैयार होंगे या नहीं होंगे, ये एक बहुत बड़ा सवाल है, और इसी के ऊपर आज हम बात करेंगे। क्योंकि पीपल्स पार्टी भी आज, बिलावल साहब जब बाहर आए हैं, उन्होंने भी ये कहा कि वो कोई डील करने को तैयार नहीं है किसी भी तरीके की, लेकिन मुराद अली शाह को तब्दील किया गया तो वो भी तस्लीम नहीं करेंगे। क्या हो रहा है पॉलिटिकल कन्वेंस के ऊपर? बहुत ही ज्यादा एक डिफरेंट स्टोरीज हैं, लेकिन पॉलिटिकल हैं। काबीना के अंदर तब्दीलियां, क्या काबीना की तब्दीलियां कोई तब्दीली ला सकेंगे मुल्क के अंदर? जो गवर्नेंस के इशूज है वो हल हो पाएंगे? इन सारे मौजूआत पे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद है जनाब मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, जो कि रुकने कौमी असम्बली है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ जनाब फरूख हबीब साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नौजवान रुकने कौमी असम्बली और आज पार्लिमानी पार्टी में मौजूद भी थे। जनाब सलीम साफी साहब, मारूफ तज्जिया निगार, कॉलम निगार, सहाफ़ी, बहुत बहुत शुक्रिया। और लास्ट बट नॉट लीस्ट जनाब सलीम बुखारी साहब हमारे साथ हैं, लाहौर से सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जिया निगार है, बहुत शुक्रिया बुखारी साहब आपका भी। और बुखारी साहब तो काफ़ी सीनियर है, तो लिहाजा पंजाब के हवाले से भी उनसे बात होगी क्योंकि बहुत कुछ है डिस्कस करने को। सबसे पहले तो मैं फरूख आपसे ही जानना चाहती हूँ कि ये आज क्या हुआ है पार्लिमानी पार्टी में, और ये तब्दीली जो काबीना की आ रही है, वो जो नाम आ रहे हैं वो भी हम डिस्कस करेंगे आपके साथ, वो क्या तब्दीली लाएगी? नहीं, देखें, सबसे पहली बात तो ये है कि वज़ीर आज़म इमरान खान जो है वो कामयाब दौरा करके UN से वापस आए हैं, जहाँ पर उन्होंने कश्मीर का मुकदमा एक बेहतरीन वकील के तौर के ऊपर जो है वो पेश किया, जिसमें उन्होंने दुनिया को सेंसिटाइज़ किया कि किस तरीके से जो है वो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की जा रही है, किस तरीके से जो UN की रेजोल्यूशंस की जो है वो खिलाफ वर्जी की जा रही है, किस तरीके से कश्मीर की डिस्प्यूटेड जो हैसियत थी उसको जो है वो यूनिलैटरली चेंज किया गया भारत की जानिब से। और जो मोदी का हिंदू सुपरमेसी का माइंडसेट है, जो RSS की सोच है, वो पहली बार RSS जो है वो दुनिया के सामने मुतारिफ हुई कि किस तरीके से वो वहाँ पर जो है वो हिंदू सुपरमेसी को कश्मीर के अंदर लागू करके कश्मीरियों की जो आज़ादी की जदोजहद है उसको जो है वो सप्रेस करना चाहते हैं, दबाना चाहते हैं। दुनिया के सामने उन्होंने दुनिया से भी सवालात किए कि क्या ये कश्मीर के अलावा अगर ये ज्यूइश के साथ हो रहा होता, ये यूरोप के साथ हो रहा होता, अच्छा किसी भी जगह पर हो रहा होता, नो डाउट, उस पे आप चुप रहते। तो मैं ये समझता हूँ कि आज
پارلیمانی پارٹی نے بھی جو ہے وہ اس کے اوپر وزیر اعظم کی جو ہے وہ خوب ستائش کی ہے, وزیر اعظم کو جو ہے اس کے اوپر اپریشیٹ کیا ہے, اور وزیر اعظم نے بھی اس چیز کا عزم دوبارہ دہرایا ہے کہ اس ایشو کو اب ہم ڈائی ڈاؤن نہیں ہونے دیں گے. پہلے ہوتا تھا UNGA کے اجلاسز ہوتے تھے, اس میں ظاہری بات ہے ہر سال تقریر کرنی ہوتی تھی, اس میں ایک رسمی طور کے اوپر جو ہے وہ کشمیر کا ذکر آتا تھا جو پاکستان کی فارن پالیسی کا بھی حصہ ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بار دنیا کو سینسٹائز کیا گیا ہے. اس کو آپ ایک عام جو ہے یہ ایک نارمل سپیچ کے طور پہ نہ لیں, بلکہ پہلی بار جو ہے وہ دنیا کو اس ایشو کے اوپر سینسٹائز کیا گیا ہے, اور ود کنونسنگ باڈی لینگویج سینسٹائز کیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ جو ہے دنیا کو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر آپ اس کے اوپر خاموش رہتے ہیں تو پھر اس کے ریپلیکیشنز بہت زیادہ ہوں گے. یہ پاک بھارت کے درمیان یہ معاملات رکیں گے نہیں. اچھا, میں اس سے پہلے کہ اینالسٹوں پہ آؤں, رانجھا صاحب آپ اس بات سے متفق نہیں ہیں کہ پرائم منسٹر نے واقعی سینسٹائز کیا ہے کشمیر کے مسئلے کے حوالے سے لوگوں کو, اور ایک بڑی زوردار جاندار تقریر انہوں نے کی. بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کی آڈینس جو تھی وہ لوکل تھی, شاید مولانا فضل الرحمان کے اوپر وہ زیادہ ان کو فوکس کر کے بات کر رہے تھے جو تحفظ ناموس رسالت کی بات کر رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. آپ اگری کرتے ہیں؟ دیکھیں جی, اگر تو تقریر پہ ہی بات ہوتی تو پھر یاسر عرفات صاحب کی جو تقریر تھی, اگر جب انہوں نے کی تھی تقریر, اور وہ ہماری ہسٹری میں وہ تقریر جو ہے ایک لینڈ مارک کے طور پہ لی جاتی ہے, اور وہیں سے یاسر عرفات جو تھے ان کی سارا کچھ ہوا, لیکن جو رزلٹ وہ اچیو کرنا چاہتے تھے وہ تقریر کے تھرو وہ کر نہیں سکے. آج بھی وہاں پہ جو حالات ہیں وہ ہم سب کے سامنے. اسی طرح سے اگر کشمیر کے ایشو کے اوپر خان صاحب نے تقریر کی ہے, تقریر سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ خان صاحب نے امریکہ جانے سے پہلے کتنے ممالک کے دورے کیے, کتنے ہیڈز آف دا اسٹیٹ کو ملے, یا وہ اپنی تقریر کے بعد ہمیں یہ انفارمیشن دیتے کہ میں نے اتنے ہیڈز آف دا اسٹیٹ سے ملاقاتیں کی ہیں, اتنوں نے میری سپورٹ کا مجھے یقین دلا دیا میری تقریر کے بعد, اب یہ میری انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی ہے, اور کشمیر کے اوپر اب یہ ممالک جو ہے یہ اسٹیٹمنٹ دینے جا رہے ہیں یونائٹڈ نیشنز میں میری تقریر کے بعد. دیکھیں, تقریر تو میں یہاں پہ کھڑا ہو کے کر دوں گا اور میں دودھ اور شہد کی نہریں بہا دوں گا. میری تقریر کا مضمون اچھا ہونا, میری باڈی لینگویج اچھا ہونا, میرا کانٹینٹ اچھا ہونا, میرا کمپوزیشن اچھا ہونا, مگر اب مقابلہ تقریر تو نہیں تھا نا, مقابلہ تقریر تو نہیں ہے نا, نہیں, مگر لیکن بات یہ ہے, میں تو یہ کہوں گا کہ بڑا پلیٹ فارم ہے یہ. پہلے تو بات یہ ہے کہ پلیٹ فارم واقعی, اس پہ آپ ایوب خان کی تقریر دیکھ لیں, پلیٹ فارمز بڑے اور بھی ہوتے ہیں. اس پلیٹ فارم پہ ٹھیک ہے انہوں نے جو بات کی ہے, میں ان کی تقریر کو ایٹ فار دیٹ پرٹیکولر ٹائم میں کہوں گا ٹھیک تقریر تھی. وہ تو شہباز شریف صاحب نے وہ بھی میں کہوں گا ٹھیک ہے, لیکن اس کے بعد کیا اس تقریر سے کیا مقاصد ہم نے حاصل کیے, یہ اگلا 2 مہینے ہمارا روڈ میپ کیا ہوگا کہ اگلے آئندہ 2 مہینوں کے بیچ میں میری تقریر کے بعد میرے ساتھ کتنے یورپین ممالک جو ہیں کشمیر کے ایشو پہ, ان کو پہلے جانا چاہیے تھا, ان کو ملنا چاہیے تھا, اور لا کے چاہیے تھی جو UNGA کے لیے جو ہیومن رائٹس کے کمیٹی کے بیچ میں ہمیں سپورٹ چاہیے تھی, وہ ہم حاصل نہیں کر سکے, ہم نے کلیم بھی کر دیا. تو تقریر پھر زیادہ اچھی لگتی ہے اگر عملی پارٹ اس کے ساتھ ہوتا تو عوام کے جذبات کی انہوں نے نمائندگی ضرور وہاں پہ کی ہے. صافی صاحب, آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا پرائم منسٹر کی اس تقریر کے بعد واقعی دنیا سینسٹائز نہیں ہوئی؟ کیا لوگوں نے, دنیا کے تمام اخبارات نے پرائم منسٹر کی اس تقریر کو کوٹ نہیں کیا؟ کیا ہندوستان میں بھونچال اس دن سے نہیں آیا؟ دیکھیں آسمہ, ایک تو سیاست کی تو اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن کچھ زیادتی ہم میڈیا والے بھی, صحافت کی بھی مجبوریاں ہوتی ہیں. نہیں, یہ جو ہوتا ہے نا کہ ہم جز کو اٹھا کے کھل کو بلا دیتے ہیں. مثلا اب تقریر اس پورے معاملے کا ایک جز ہے. سوال یہ کہ ہمیں تقریر چاہیے تھی یا ہمیں کشمیر چاہیے؟ ٹھیک ہے, ہم تو 72 سالوں سے جو لڑ رہے ہیں کشمیر کے لیے لڑ رہے ہیں, اور کشمیری اس کی قربانی دے رہے ہیں. اب تقریر اس جدوجہد کے مراحل میں سے ایک مرحلہ تھا. اب اس کے بعد ہم نے ساری ڈیبیٹ جو ہے وہ تقریر کے گرد وہ گھمانا شروع کر دیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ تقریر خان صاحب کی زندگی کی بہترین تقریروں میں سے ایک تقریر تھی. دوسرا, خان صاحب کا ایک یہ کہ وہ لکھی ہوئی تقریر نہیں کرتے, اور عموماً جب زبانی تقریر کرتے ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. کبھی وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی القاعدہ کو ہم نے تربیت دی ہے, کبھی وہ اس طرح کی کوئی دوسری بات کہہ دیتے ہیں. تو اس لحاظ سے بھی کہ اتنی انہوں نے تقریر کی اتنے اہم فورم پہ, اور اس طرح کی کوئی غلطی جو ان کی روایت ہے خان صاحب نے نہیں کی. اور جس طرح فاروق صاحب نے فرمایا کہ ان کا باڈی لینگویج یہ ساری چیزیں اپنی جگہ بھی تھی.
لیکن کیا ہم صرف اب ایک تقریر کو لے کے بیٹھ جائے؟ اس پورے وزٹ کا ہدف اور ٹارگٹ کیا تھا؟ ہاں میں پہلے وہ یہ بات بھی یہ کہنا بھی غلط ہے کہ یہ تقریروں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. اس طرح کے فورم پہ اور اس طرح کے سربراہانی حکومت کی تقریروں کی اپنی اہمیت ہوتی ہے. لیکن اس سے پہلے UNHCR والی ایپیسوڈ ہو چکی ہے جس میں کہ 15 لوگوں نے ملکوں نے ہمیں ساتھ ساتھ یہ کہ اور کیا ہوتا ہے. مثلا ہم نے جو 5 اگست کے بعد جو کشمیر کو انہوں نے جہنم بنا دیا ہے تو اس کے بعد ہم پاکستانی قوم کو اور کشمیریوں کو یہ بتاتے رہے کہ جی UN جنرل اسمبلی کا اجلاس آ رہا ہے, وہاں ہمارے سربراہ حکومت جائیں گے, وہ ٹرمپ سے بھی ہم نے ثالثی کی بات کروا دی ہے اور ہم نے وہاں پہ جا کے عالمی برادری میں بھی یہ کچھ کرنا ہے. اور اچھا اب ادھر سے جو ہے پہلی بات یہ ہے کہ جو 5 اگست والی پوزیشن پہلے تھی UN جنرل اسمبلی سے پہلے وہ آج بھی ہے. دوسرا ٹرمپ سے ہم نے ثالثی کی بات کی تھی تو میں یہ دعوے سے کہہ رہا ہوں اور اگر کوئی تردید کرتا ہے تو کر لے کہ جو ٹرمپ صاحب اور پرائم منسٹر کی ملاقات میں ٹرمپ نے یہ کہہ دی کہ جی میں نے مودی سے بات کر لی, وہ جو ہے کوئی ہمارے کردار کے لیے تیار نہیں ہے اور وہ بڑے غصے میں ہے, اس لیے آپ لوگ اس معاملے کو کول ڈاؤن کریں. اچھا دوسری بات کہ کیا UN جو سلامتی کونسل کا اجلاس چین کے ایما پہ غیر رسمی بلایا گیا, کیا اس سے ہم نے کوئی قرارداد منظور کروائی؟ نہیں. کیا UN کا جو اس سے پہلے ہیومن رائٹس کمیشن کا اجلاس ہوا اس سے ہم نے کوئی قرارداد منظور کروائی؟ نہیں. کیا ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی جو 34 منٹ کی تقریر ہے اس تقریر میں نہ پاکستان کا ذکر ہے, نہ انڈیا کا ذکر ہے, نہ کشمیر کا ذکر ہے. پھر دوسرا ہمارا ڈیمانڈ بنیادی طور اس دورے کا یہ تھا کہ ہم کہ ہم ٹرمپ صاحب سے طالبان کے ساتھ دوبارہ مذاکرات شروع کروا دیں کیونکہ اس سے ہماری اہمیت پیدا ہوئی تھی. اور ہم نے آج مجھے یعنی ایک تو ہم صرف تقریر کو انجوائے کریں, بے شک اس پہ جشن بھی منائیں, لیکن آج وہ وقت گزر گیا. خود پرائم منسٹر صاحب کی واپسی پہ کل جو 2-3 منٹ کا خطاب تھا نا, اس میں ان کا یہ کہنا کہ دنیا ساتھ دے یا نہ دے پاکستان ساتھ ہوگا, تو یہ اعتراف ہے کہ دنیا ہمارا ساتھ دینے پہ تیار نہیں ہے. یہ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. دوسرا ابھی آج کے بعد ہمیں کشمیر کو بتانے کے لیے کیا ہے اور ہمارا روڈ میپ کیا ہے, کیونکہ عالمی برادری کا یہ ہو گیا کہ ہم اب لڑیں گے, جنگ کریں گے یا آگے ہمارے پاس راستہ کیا ہے. جی آج وہ پارلیمنٹ میں تھے مگر پارلیمنٹ میں نہیں آئے اجلاس کے اندر. لیکن بخاری صاحب آپ سر کیسے دیکھتے ہیں اس تقریر سے؟ اگر ہم نکل کے بھی دیکھیں ظاہر ہے کہ جو چیلنجز ہیں وہ بہت بڑے ہیں, انٹرنل بھی بیرونی چیلنجز بھی. آپ کو لگتا ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے وہ ایک کامیاب دورہ کر کے آئے ہیں واقعی؟ آپ کی رائے کیا ہے؟ بہت شکریہ آسما آپ کا. بہت سے میرے ساتھی جو تینوں بیٹھے ہیں انہوں نے اپنی اپنی رائے دے دی ہے. مسئلہ بہت ہی سنجیدہ نوعیت کا ہے, بہت سینسٹیو ہے, اس کے اوپر کامنٹ کرنا آسان نہیں ہے. دیکھیے تقریر کا جہاں تک تعلق ہے اس میں جو باڈی لینگویج تھی پرائم منسٹر کی, جو لفاظی انہوں نے استعمال کی کہ ورلڈ فورم کے اوپر پہلی دفعہ کسی نے کہا کہ مودی جو ہے وہ RSS کا ایجنٹ ہے, کسی نے پہلی دفعہ کہا کہ وہ فاشسٹ ہے, تو بہت ساری باتیں ایسی ہیں جس کا بہت بڑا پلس جو ہے وہ عمران خان صاحب کے کھاتے میں ڈالا جا سکتا ہے. لیکن جہاں ہماری غلطیاں ہوئی ہیں اس کا ہمیں ادراک کرنا چاہیے. پہلی بات سب سے بڑی ہے کہ اسلامی امہ وہ پتہ نہیں کہاں فرار ہے, مجھے تو آج تک نہیں ہے. وہ اس نے جس کے لیے ہمارا دم نکلا رہتا ہے, جس کی کازز کے لیے ہم نے ہمیشہ چیمپئن شپ کا رول جو ہے وہ ادا کیا. Where is that? سعودی عرب کی پروٹیکشن کے لیے ہم یہاں سے اپنی فوج بھیجنے کے لیے تیار ہیں. ہمارا چیف ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد جا کے وہاں ایک اتحادی فوج کا چیف بن جاتا ہے. UAE جس کے بارے میں دنیا جانتی ہے کہ اس کو اس مقام پر پہنچانے میں پاکستان کا کہاں رول رہا ہے, چاہے وہ ایمریٹ تھی, چاہے وہ ان کی فوج تھی, چاہے کچھ. یہ 2 وزیر خارجہ ہمارے ملک تشریف لائے تھے یہ کہنے کے لیے کہ آپ اس کشمیر کے ایشو کو اسلامی امہ کا ایشو نہ کہیں, یہ آپ کا ریجنل ایشو ہے. یہ میرے نزدیک انڈورسمنٹ ہے مودی کی پالیسی کی. یہی آپ کے ساتھ 2 دفعہ ٹرمپ نے کیا. ایک ایسا شخص ثالثی آفر کر رہا ہے جو ساتھ ساتھ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر مودی بھی مان جائے تو. مودی نے آج تک ثالثی نہیں مانی ہے کشمیر کے ایشو پر.
जो शिमला समझौता हुआ था उसको लेके हिंदुस्तानी नाचते इसलिए हैं कि उसमें ये कहा गया था कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान अपने बाहमी मामलात आपस की गुफ्तगू से तय कर लें। गुफ्तगू पर आने के लिए वो तैयार नहीं है। 12 मरतबा हिंदुस्तान मुज़ाकरात की टेबल से भाग चुका है। अगर आगरा में आपको याद दिलाऊं तो एक जॉइंट स्टेटमेंट जो है वो साइन होना बाकी थे, बिल्कुल, वहां से भी क्योंकि आरएसएस का प्रेशर था। वो आप खुद उसकी गवाह हैं कि क्या हुआ था उसके ऊपर। अब दूसरी बात यह है कि मुझे जो अहम बात कहनी है वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर शुड नेवर बी रॉन्गली ब्रीफ्ड। जो हमारे शाह महमूद कुरैशी साहब हैं उन्होंने कहा 58 मुल्क की हमें हमायत इंसानी हुकूक कमेटी में मौजूद है, और जब वहां पर मूव करने की जरूरत पेश आई तो एक ऐसी बॉडी जिसमें 16 मुसलमान ममालिक हैं, उनमें से 15 की हमायत हमें हासिल नहीं हो सकी कि हम वहां अपनी रेजोल्यूशन दाखिल करा दें, पास कराना तो छोड़ दें। उनका यही बयान इमरान खान साहब ने 3 मरतबा, 2 दफा प्रेस कॉन्फ्रेंस में और 1 दफा अपनी तकरीर में इस्तेमाल किया कि 58 मुल्कों की हमें हमायत हासिल है। बिल्कुल, खुदा के वास्ते डोंट रॉन्ग योर ओन प्राइम मिनिस्टर, ये इंपॉर्टेंट बात है। ट्रूथ, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है सर। बात अब हमें जी आखिरी सर, एक जुमला अर्ज कर दूं। हाँ। अब हमें इदराक हो जाना चाहिए कि इस पूरी मुस्लिम उम्मा में जिसके लिए हमारा दम निकला जाता है, अब तक 2 अफराद ने खुल्लम खुल्ला और 2 मुल्कों ने छुपे ढके लफ्जों में हमारी मदद की है। एक ईरान, दूसरा मलेशिया, जिन्होंने आराम से हल्का सा कुछ टच दिया है उसको। खुले बोले हैं तुर्की और ईरान। मुझे बताइए कि हम कहां खड़े हैं। आई वॉन्ट एन आंसर फ्रॉम द फॉरेन मिनिस्टर। Where do we stand? फॉरेन मिनिस्टर से In the पूछे तो Islamic मोहम्मद world, बिन leave सलमान के alone the जहाज whole में world. है और हिमायत हमारी कर रहा है ईरान जी। और तुर्की। बिल्कुल, ये मखमस साहब इधर आ ये फारूक साहब, इस पे तो मैं चाहती हूँ आप जवाब दें। फिर यमन के लिए सऊदी अरब के हक में हमने वोट किया है, ये तो पाकिस्तान की आवाम को पता ही नहीं है कि यमन के अंदर लोग मारे जा रहे हैं। हम सालसी करा रहे थे, सुलह करा रहे थे, वोट हम सऊदी अरब के हक में दे रहे हैं, और कश्मीर पे ईरान हमारी हिमायत कर रहा है। देखें सऊदी अरब ने नहीं की। देखें बड़ी अहम बात है, उस चीज़ को समझने की ज़रूरत यह है कि जिन ममालिक की हम बात कर रहे हैं, हमारी हुकूमत आने से पहले उनके साथ आपके ताल्लुकात कैसे थे? सऊदी अरेबिया के साथ आपके ताल्लुकात कैसे थे? आपके यूएई के साथ ताल्लुकात कैसे थे? इवन आपके मलेशिया के साथ ताल्लुकात कैसे थे? उसका भी आप जायज़ा ले लें। आज अगर आके मलेशिया आपकी पोस्ट पे खड़ा हो रहा है, टर्की के साथ हमेशा हमारे दरीना ताल्लुकात अच्छे रहे, कश्मीर के ऊपर उनका बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ रहा, क्योंकि हम भी फ़लस्तीन के ऊपर खुल के हमेशा उसके ऊपर बात करते हैं। पाकिस्तान की इसराइल के हवाले से भी पॉलिसी वाज़ेह है। वज़ीर आज़म ने भी कहा जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता हम इसराइल को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। तो जब ये मुल्क मुझे बताएं कि भारत इनके साथ अपनी पिंगे बढ़ा रहा था, क्या उस वक्त पाकिस्तान का वज़ीर ख़ारजा या वज़ीर आज़म सोए हुए थे? उस वक्त जब इकोनॉमिक टाइज बढ़ रही थी, कभी ये मुल्क आपके ऊपर जान निछावर किया करते थे, आपकी मदद के लिए आगे आया करते थे। आज मैं ये समझता हूँ कि अगर इन ममालिक को दोबारा हम वापस लेकर आ रहे हैं तो कुछ वक्त दरकार है। हर बंदे के अपने अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी हैं। हम लेके कैसे आ रहे हैं? हमने तो इतनी उनके कैसे लेकर आ रहे हैं? सुन लें, वो पाकिस्तान आए, कैसे लेके आ रहे हैं? नहीं, देखें, सुन लें। आपके यूएई के वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा करते हैं, वो 12 साल से पाकिस्तान नहीं आए थे। किस वजह से नहीं आए थे वो लोग बेहतर जानते हैं, और वो ज़ुबाने ज़देआम है। दूसरी बात ये है, मोहम्मद बिन, सुन लें, फारूक साहब, मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तान देखें, आने ना आने से कोई ताल्लुक किसी चीज का नहीं। वो तो ट्रंप भी नहीं आए। नहीं, देखें, देखें, कंफ्यूज ना करें। देखें, वो कह रहे यमन के हमने साथ नहीं दिया था इसलिए नाराज थे। नहीं, सुन नवाज शरीफ को सजा भी उसकी मिल गई। देखें, सुन लें, यमन को और कश्मीर को हम कंफ्यूज ना करें। इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर का मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है। मुझे बात मुकम्मल कर लेने दें। आपके साथ उनके ताल्लुकात के अंदर वो गर्मजोशी नहीं थी, आज वो गर्मजोशी दोबारा पैदा हो रही है। और मैं भी टीवी के ऊपर बता नहीं सकता कि एक और चीज़ के ऊपर कश्मीर के हवाले से ही काम हो रहा है। जो उम्मा की बात कर रहे हैं, ये आपको उम्मा भी नजर आएगी। ओआईसी की स्टेटमेंट जो आई है वो उम्मा उसी की मेंबर है जिसके अंदर आई। फिर आपने 58 ममालिक की बात की। देखें, ये है यही सुन लें, मुझे क्लियर कर लेने दें। ये जनेवा के अंदर जो है वो इजलास होता है, जो आपकी कश्मीर के ऊपर जॉइंट स्टेटमेंट आती है। मैं रेजोल्यूशन की बात नहीं कर रहा, मैं स्टेटमेंट की बात कर रहा हूँ। उस स्टेटमेंट के ऊपर उन तमाम ममालिक के सिग्नेचर्स मौजूद हैं, उन तमाम ममालिक ने उस स्टेटमेंट को अडॉप्ट किया है। अब आ जाएं, आप जो रेजोल्यूशन लेके आनी है वो एक अलग मामला है। कश्मीर के इशू को हमने नहीं, वो ये आप सही क्यों रहे हैं, मतलब वो कह रहे हैं कि फॉरेन मिनिस्टर ने ये क्यों कहा, वो ये कह रहे हैं कि फॉरेन मिनिस्टर ने ये क्यों कहा कि 58 मुल्कों के कश्मीर का इशू देखें। कश्मीर का इशू आप डाई डाउन नहीं होने देंगे। नंबर 1 क्लियर रखें, स्टेप बाय स्टेप है। दूसरा बात ये, आपने अपने सारे ऑप्शन एक बार में एग्जॉस्ट नहीं कर लेने। आपके पास ऑप्शन भी मौजूद हैं, इसको आपने लेके आगे भी बढ़ना है।
اور اس کے اوپر پریشر برقرار رکھنا ہے, دباؤ بڑھانا ہے مودی کے اوپر. دوسری بات آ جائیں آپ ایران کے حوالے سے, ان کے اوپر تو کوئی دباؤ نہیں پڑ رہا مودی صاحب پہ. نہیں دیکھیں دباؤ کیوں نہیں بڑھ رہا, جو مودی کے ساتھ ہوا ہے, جو ویسٹرن میڈیا مودی کے ساتھ کر رہا ہے. سن لیں, دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں بات کرنے والے, میں بیچ میں اکیلا بیٹھا ہوں تو مجھے ذرا زیادہ ٹائم دیتے ہیں, زیادہ وقت مل رہا ہے, مجھے زیادہ وقت ٹوکنے میں مل رہا ہے. نہیں زیادہ ویسے بھی. اچھا سن لیں, معاملہ یہ ہے کہ جو ہم کوشش کر رہے ہیں اس وقت, ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ایک دنیا کو ان کا اصل چہرہ دکھانے کے ساتھ ساتھ ہم کشمیر کے معاملے کو ہائی لائٹ کریں. پھر ایران کے اوپر دیکھیں, ایران کے اوپر وزیر اعظم نے واضح کر دیا کہ ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے, ایران کے اوپر کسی قسم کی اسکلیشن ہمیں برداشت نہیں ہے. ہم اپنا ثالثی کا کردار ادا کر سکتے ہیں. محمد بن سلمان کا ہی ٹی وی انٹرویو چل رہا ہے کہ اگر ایران کے ساتھ جنگ ہوتی ہے تو عالمی معیشت کے اوپر اس کے بڑے برے اثر ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں, میں یہی کہہ رہا ہوں نا, تو پھر ہمارا کام نہیں ہونا چاہیے, لیکن ہمارا کام ہے کشمیر, پھر ہم اسے ہماری پرائرٹی کشمیر ہونی چاہیے. پھر ہم اسے کنفیوز نہ کریں. رانجھا صاحب, ہم کسی ملک کا, سن لیں, میں کیٹیگوری کہہ رہا ہوں, ہم کسی ایسے ملک کا ساتھ نہیں دیں گے جس کے ایران کے حوالے سے جارحانہ عزائم. نہیں, کسی کے بارے میں بھی, دونوں ہمارے لیے تو سعودی عرب بھی اتنا امپورٹنٹ ہے جتنا ایران ہے. ہمارے تو دونوں ہی برادرانہ ممالک ہیں. ہمارا قبلہ کعبہ ہے سعودی عرب. بالکل ہماری جذباتی وابستگی ہے ان کے ساتھ. اچھا رانجھا صاحب, یہ ایک بات انہوں نے ضرور کہی کہ اگر انہوں نے اچھے تعلقات نہیں کیے تھے تو کشمیر پہ آپ نے کیا کیا تھا؟ دیکھیے بات اب وہی ہے نا کہ کشمیر, ہمارے جتنے بھی ٹینیور گزرے, کبھی بھی بھارت نے یہ حرکت نہیں کی کہ انہوں نے جس طریقے سے آرٹیکل کانسٹیٹیوشن کا 370 جس طرح سے اس کو امینڈ کیا ہے, تو اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو یہ امینڈمنٹ ہمارے دور میں تو نہیں ہوئی نا. یہ امینڈمنٹ جن کے دور میں ہوئی ہے اس کا ریاکشن بھی اب انہی سے آنا چاہیے نا. اگر ہمارے دور میں کوئی اس طرح کی امینڈمنٹ ہوتی, ہمارے دور میں تو کشمیر کے اوپر جو پلیبیسائٹ کے قرارداد تھی, ہم تو انہی کو لے کے آگے چلتے رہے. برہان الدین وانی کا مقدمہ جو تھا, ہمارے کوئی 26 سے 27 انوائس تھے جنہوں نے پوری دنیا میں مختلف ممالک میں جا کے لڑا تھا, جس میں خود شامل تھا, اور میں جا کے ٹرکی کے پرائم منسٹر کو خود ملا تھا ایز اے پرائم منسٹر انوائے, اور میں نے میسج دیا تھا. اس کے بعد جب یہاں پر اردگان آئے تھے, انہوں نے وہی جو کمٹمنٹس ہمارے ساتھ کی تھی ان کو وہاں پہ انہوں نے دوبارہ سے ری-انڈورس کیا تھا. پی ٹی آئی کی عمران خان کی اپنی سپیچ ٹھیک ہے, لیکن جو اوور آل ان کی اسٹریٹجی ہے, جس طریقے سے ان کو لابی کرنا چاہیے تھی, وہ لابی وہ نہیں کر سکے نا. فورن منسٹر نے کرنے, دیکھیں پرائم منسٹر نے ہی اخباروں کے ساتھ بات کی. اور گورنمنٹ ایک آدمی کا کام نہیں ہے, سولو فلائٹ نہیں ہوتی ہے. He has to have a team. اس کی ٹیم اگر نہیں ہوگی تو وہ کیا کام کرے گا؟ نواز شریف نے جب اپنے انوائس بنائے تھے تو نواز شریف خود 26 ممالک میں نہیں گئے تھے, خود وہ 1-2 مین میں شاید گئے ہوں گے, لیکن 26 ممالک میں ان کے لوگ گئے تھے. اب یہاں مجھے بریک, اور ہمارے انوائس میں ہر پارٹی کا آدمی شامل تھا, ہر پی ٹی آئی کا بھی تھا. شفقت محمود صاحب تھے ہمارے انوائس کے ایک ممالک میں. ہم نے تو نہیں کہا تھا کہ بھائی پی ٹی آئی کا نہیں جا سکتا. تو پرائم منسٹر ہم نے ہر بات نہیں کرے. آج وہ قومی اسمبلی میں آئے, ایک تو پروڈکشن آرڈرز آج بھی اسپیکر صاحب نے جاری نہیں کیے. تمام اسیران جو ہیں قومی اسمبلی کے اندر, جو ریپرزنٹیشن ہے پاکستان کے عوام کی, جانے کیوں اسپیکر صاحب ان کی پروڈکشن آرڈرز نہیں کرے. البتہ محسن داور اور علی وزیر ضرور آج پارلیمان کے اندر آئے. جو سولو فلائٹ کی بات کی تھی ابھی رانجھا صاحب نے, بریک کے بعد اس پہ ضرور بات کروں گی, کیونکہ کابینہ کی تبدیلیاں ہو رہی ہیں, پارلیمانی کمیٹی کے اندر جو کچھ ہوا ہے, کیا ایک سولو فلائٹ کے علاوہ واقعی پرائم منسٹر کو اچھی ٹیم مل سکتی ہے کہ وہ تبدیلیاں لے کے آئے, اور پھر اپوزیشن کا ایک صفحہ جو ہے وہ کدھر ہے؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا, اب چونکہ سولو فلائٹ کی بات ہو رہی تھی, سب کہتے ہیں پرائم منسٹر, ظاہر ہے کہ جو بھی ملک کا وزیر اعظم ہے ووٹ لے کے آیا ہے, اس کو تو اپنے ووٹوں کو جواب دیں, ووٹرز کو دینا ہے ان کو جواب کارکردگی سے. لیکن اب جو ہے وہ آج سے لگ رہا ہے کہ جیسے کابینہ میں تبدیلی کا اندیا انہوں نے دے دیا ہے, پنجاب کی تبدیلی کی باتیں ہو رہی ہیں. صافی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں اب یہ کابینہ میں جو تبدیلی کی بات کر رہے ہیں, کون کون جا رہا ہے, کون کون آ رہا ہے؟ میں اب اس میں کیا سمجھو, ایک طرف آپ ابھی اتنی کشمیر کی اہم بات کر رہے تھے, بس کیا کریں, اب دوسری طرف ہم آ گئے کابینہ کی طرف. اچھا, وہ بھی ہم ظلم کر رہے ہیں. کیا رانجھا صاحب کی حکومت میں خارجہ پالیسی یہ لوگ بناتے تھے؟ ہم ویسے ان کو الزام دیتے ہیں. کیا ان کی حکومت میں نہیں بناتے تھے رانجھا صاحب؟ کیا ان کی حکومت میں یہ لوگ بناتے ہیں؟ کوشش ضرور کرتے تھے. کیا یہ لوگ بناتے ہیں؟ کیا خان صاحب بناتے ہیں یا قریش صاحب بناتے ہیں؟ ہم ویسے ان بیچاروں کو الزام دیتے ہیں. ٹھیک ہے, ان کے دور میں بھی وہی ہوا. اب یہ جو یمن کا, ادھر پارلیمنٹ میں شور مچا, میاں صاحب نے یمن پہ ساتھ نہیں دیا, سعودی عرب بھی تب گیا کہ آپ تو ہمارے زیر احسان ہیں,
اور وہ دوسرے ادھر راحیل شریف صاحب نے جا کے اپنے فیوچر کی نوکری کا بھی معاملہ سیٹ کر دیا اور ان کے ساتھ بھی کر لیا. تو ایک تو یہ بات ہے نا کہ ہم زیادہ اس پہ وہ نہیں جانا. دوسرا سولو فلائٹ پرائم منسٹر، سولو فلائٹ کا بھی دیکھیں وہ بھی جو اب ان کے سارے مثلا اگر ان کی لیڈرشپ ڈیل کی کوشش کر رہی ہے شہباز شریف صاحب وغیرہ، نواز شریف تو نہیں لے رہے ہیں، تو وہ بھی کوئی عمران خان صاحب نے نہیں دینا ہے. بلاول صاحب آج کل ڈیل کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ ڈیل نہیں ہم لیں گے، آج ہی بلاول صاحب نے کہا. کیوں نہیں لیں گے؟ اور بلکہ کافی ان کی بات چیت آگے بڑھی بھی ہے. ٹھیک ہے، یہ جو بلاول صاحب ادھر ادھر اچھا، یہ پیپلز پارٹی کو پلیز لیں ذرا کنڈی صاحب. اچھا، یہ جو فریال تالپور صاحب ادھر شفٹ ہو گئی، یہ سارے ہم بھی اتنے بچے نہیں، ہم بھی اس میں اب وادی ہو گئے. تو کیا وہ اس حکومت نے یا کابینہ نے دینا ہے؟ اس لیے اچھا، ان کی کیا ڈیل ہو رہی ہے شہباز صاحب کی؟ ان کی شہباز صاحب کی کیا ڈیل؟ شہباز صاحب کو تو خود ڈیل کی پیشکش بھی ہے، لیکن نواز شریف صاحب اور وہ نہیں مان رہے. ٹھیک ہے، وہ ان کی باقی جو پارٹی ہے، شہباز شریف صاحب، خواجہ آصف صاحب، وہ حقیقی اپوزیشن بننے لڑنے کو تیار نہیں ہے. اور مسئلہ ادھر یہ ہے کہ مریم بی بی اور نواز شریف صاحب جو ہے وہ کوئی ڈیل کرنے کو تیار نہیں ہے. اچھا، پھر یہ دونوں جماعتیں مولانا صاحب کے اس پریشر کو استعمال کر کے اپنی کوئی بارگیننگ پاور جو ہے وہ بڑھانا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، آخر میں اگر بات نہیں بنی تو یہ لوگ بھی مولانا صاحب کے ہم نوا بن جائیں گے، اور اگر بات بن گئی ٹھیک ہے تو پھر مولانا صاحب کا سولو فلائٹ ہوگا. ایک تو یہ، لیکن یہ دیکھیں یہ جو سیریس بات ہے یہ پہلے سے میں لکھ بھی چکا ہوں اور عرض بھی کر چکا ہوں، اور پرائم منسٹر صاحب کے پہلے وزٹ پہ میں وہاں تھا بھی. امریکہ کا، اور اس میں یہ امریکہ کے ساتھ ہمارا رابطہ وغیرہ کرایا تھا سعودیوں نے، محمد بن سلمان اور صاحب ان لوگوں نے. ٹھیک ہے، تو ہمارے سارے معاملات میں انوالو ہے. منصوبہ ان کا یہ تھا کہ وہ ویسٹرن بارڈر پہ ہمیں ایکوموڈیٹ کرے اور ہمیں کمپنسیٹ کرے. اس لیے طالبان کا سارا معاملہ ہمارے ہاتھ میں دے دیا گیا تھا، یا افغانستان سے انڈیا کو نکال دیا تھا. ٹھیک ہے، اور ایسٹرن بارڈر پہ انہوں نے انڈیا کے ساتھ ان کو کمپنسیٹ کرنے کا وعدہ کیا تھا. اچھا، آپ دیکھیں کہ جب افغانستان میں ہمیں دخیل کیا، سارے معاملات ہمارے سپورٹ کیے ٹرمپ نے، تو انڈیا نے اس پہ قیامت برپا نہیں کی. جو چیز ہے اصل میں ابھی جس پہ ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے اور جو ہمارے لیے فیوچر میں بڑی، کہ افغانستان کا معاملہ تو بگڑ گیا، طالبان والا معاملہ بگڑ گیا. اب ٹرمپ دوبارہ ان کے ساتھ وہ کرنا نہیں چاہتے. اور ادھر جو ہے نہ سعودی عرب مودی کی درمی پہ اس زیادتی پہ کچھ کہہ رہا ہے، نہ ٹرمپ کچھ کہہ رہا ہے. تو ادھر تو لگتا ہے کہ یہ پوری ان کی ملی بھگت تھی. اچھا، اب میں بالکل یہ پورا ایک ریجنل انوائرمنٹ ہے جو آپ بات کر رہے ہیں. پہلے گپ میں بات کی نا، دیکھیں کہ اس معاملے میں ہمارے ساتھ کڑے نظر آ رہے ہیں ترکی، ایران، ٹھیک ہے، چائنا، ٹھیک ہے، رشیا ایون. لیکن ہم جاتے بھی سعودی عرب کے راستے سے ہیں، واتے بھی ان کے راستے سے ہیں. تو ہم اپنے ان اتحادیوں کو کیا پیغام دے رہے ہیں جو اس معاملے پہ اور یک طرفہ کب تک ہمارے ساتھ؟ یہ بڑا ویلڈ کوشچن ہے ویسے. میں یہ لیکن میں چونکہ اب آ گئی ہوں سولو فلائٹ کے اوپر نا، تو یہ سولو فلائٹ شہباز صاحب کی بھی ہے اور بخاری صاحب سے بھی اس پہ، کیونکہ ان کے پاس بھی کافی انسائٹ سٹوری اس پہ مجھے لگتا ہے. شہباز صاحب ڈیل کر، دیکھیں ڈیل اگر آپ یہ سمجھیں کہ ڈیل کسی قسم کی ہو سکتی ہے تو ڈیل کیا ہو سکتی ہے؟ ڈیل عدالتوں میں ہے. میں پہلے دن سے بات کر رہا ہوں کہ پرائم منسٹر کے پاس نیب کے قانون کے نیچے کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جس کے تحت وہ NRO دے سکیں. اور یا مجھے سمجھا دیا جائے کہ پاکستان کی عدالتیں جو ہیں وہ آزاد نہیں ہیں. تو پھر آپ عام انتخابات کا کیوں وہ کر رہے ہیں اعلان، مطالبہ؟ دیکھیں مطالبہ تو ہم عام انتخابات کا کر سکتے ہیں نا. اگر یہ گورنمنٹ فیل ہو جائے، ڈیلیوری نہ کر سکے، تو ڈیلیور جب نہ کر سکے اور پاکستان کی میجورٹی جو عوام کی ہے وہ تنگ ہوئی ان کی پالیسیوں سے، تو ہمارا تو یہ رائٹ بنتا ہے کہ ہم وہ آپ کا رائٹ سے مطالبے کی حد تک ہے، لیکن وہ کیوں چلے جائیں گے؟ آپ کے خیال میں آپ مطالبہ کریں گے وہ چلے جائیں گے؟ کہیں نہ کہیں کچھ تو ہے. دیکھیں ابھی جس کی پردہ داری، دیکھیں نہیں ابھی اس میں اگر تو الیکشن عام انتخابات کی بات ہو رہی ہے وہ صرف اس گورنمنٹ کی پور پرفارمنس کی وجہ سے ہو رہی ہے. اگر آپ پنجاب کا حال دیکھ لیں، ڈینگی کے جس طرح سے کیسز آ رہے ہیں، پولیو کے جس طرح سے کیسز آ رہے ہیں، اب اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ لیں ایجوکیشن سیکٹر کا دیکھ لیں، ہیلتھ کا دیکھ لیں، ہاسپٹلز کے حالات دیکھ لیں، پولیس کے حالات دیکھ لیں، کوئی گورننس نہیں ہے نا. پنجاب آپ کا 60% آف پاکستان ہے، آلموسٹ 65. اس کے ساتھ آپ فیڈریشن میں اگر آ جائیں تو یہاں پہ جو بھی حالات ہیں
गवर्नमेंट फिस्कल पॉलिसीज के ऊपर ये ये गवर्नमेंट जो है रानी साहब, बुरी आप तरह सिर्फ पंजाब का जिक्र क्यों करते हैं? अब ये ये- खैबर पख्तूनख्वा खैबर हमारा पख्तूनख्वा- गुज़ार प्रेस है, आप उसका दूसरी- जिक्र नहीं करते। वहाँ सूबे की हालत, मैं- यहाँ से बीआरटी, उसका अब आप मैं सिर्फ दू- पंजाब अब के मैं पीछे दूसरे पड़े कारण हैं। का- देखिए, जावेद भी अगर आपके हमारे आगे साथ है, है, क्योंकि देखिए- ये वसीम देखिए, अकरम हम प्लस है KPK को पंजाब। तो हम वैसे ही हम तो बेबस हो गए ना। हम क्या कर सकते थे? हमने नैब के चेयरमैन साहब को बार बार गुजारिश करने की कोशिश की, हमने टॉक शोज में बात की कि कुछ खैबर पख्तूनख्वा के ऊपर देखें, नोटिस लें। इवन खैबर पख्तूनख्वा के जो जजेस भी हैं हाई कोर्ट के, अब तो वो भी कहना शुरू हो गए कि हमें यहाँ पर नैब नहीं, हमारे नाम की कोई महमूद खान चीज साहब नजर- आपके अच्छा गुज़ार से भाई गुज़र साहब, आगे, आप भाई उसका साहब, ये जिक्र नहीं करते हैं, डील आपकी की बात बातें की कोई आपके पास भी इत्तलात है? क्योंकि साफी साहब के पास भी इत्तलात है, कुछ छोटी मोटी हमारे पास भी हैं। आप क्या कहते हैं सर? देखिए, गुजारिश ये है कि जो तो हवाला है पीटीआई की लीडरशिप का, इमरान खान साहब से शुरू होकर और नीचे तक हर मिनिस्टर, हर स्पोक्स पर्सन जो कहते हैं एनआरओ नहीं देंगे, एनआरओ नहीं देंगे, उनसे 200 गुना ज्यादा मरतबा मैंने ये कहा है, ना इनके पास ये इख्तियार है कि ये किसी को एनआरओ दें, ना ये हमें बता रहे हैं कि भाई कौन मांग रहा है हमसे, ना हमें खुद समझ आ रही है कि कौन इनसे एनआरओ मांगेगा, इसलिए कि जिन्हें चाहिए एनआरओ उन्हें भी ये यकीनी तौर पे पता है कि वो मिलना कहां से और किसने देना है। तो एक तो इतना बड़ा झूठ बोलते हैं ये पूरी कौम के साथ कि एनआरओ हमने देना, मैं नहीं दूंगा, मैंने बाबा आपने नहीं देना। तारीख में एनआरओ दिए गए वो फौजियों ने दिए हैं, फौजी डिक्टेटर्स ने दिए हैं। अल्लाह के वास्ते करेक्ट योर वोकैबुलरी एंड योर वर्ड। एक तो ये, दूसरी बात ये कि अब ताजा इन्होंने शुरू किया ये मलबा डालना अदालत पे। अब ये तो अदालतें देंगी, ओ भाई मेरे अदालतों में जो कुछ आप अपनी नैब के जरिए लेके जाएंगे उसी पर ही देंगी ना वो, या नहीं देंगी उसको। तो नैब जो है उसके साथ सुप्रीम कोर्ट क्या कर चुकी है, हाई कोर्ट्स में क्या हो चुका है, जिस तरह के वो केसेस तैयार करते हैं, ताकि सुप्रीम कोर्ट को नवाज शरीफ को अल्टीमेटली सजा देनी पड़ी है कामा पे, इसलिए कि केस में कोई जानी नहीं थी। फिर उसके बाद आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला देख लिया, आपने जस्टिस फायज ईसा का भी फैसला देख लिया, बाकी जज तो सारे ठीक थे, तो फायज ईसा साहब का क्या नाक चलता था भाई, फिर उसने भी जो फैसला दिया वो ठीक दिया होगा। तो मतलब कहने का ये है कि ये भी हुडविंकिंग है, बिल्कुल मैं ईमानदारी से समझता हूं, चाहे कोई भी करे। गुजारिश ये है कि अगर तो आपके साथ डील हो रही है या ये आपसे डील मांग रहे हैं, तो फिर आप ये जो कुछ उनके साथ कर रहे हैं, कभी बेटी पकड़ी गई, कभी भतीजा पकड़ा गया, कभी चाचा पकड़ा गया, कभी मामा पकड़ा गया, उनके जो हमायती थे ब्यूरोक्रेट वो पकड़ लिए आपने, ब्यूरोक्रेसी ने आपका साथ छोड़ दिया। सही। ये तो आपको फैसले करने से पहले पता होना चाहिए था ना कि इसका रिएक्शन क्या होगा। ठीक। एक बात। दूसरी बात यह है कि जहां तक शहबाज शरीफ के डील का ताल्लुक है, मैं आपके सवाल पे आ रहा हूं बराह रास्त, जब तक नवाज शरीफ की सांस चल रही है डाउन द लाइन इन द पार्टी, ना किसी में कैपेसिटी है, ना कभी आज किसी ने सोचा है। मैं अथॉरिटेटिवली कह रहा हूं कि दिस शहबाज शरीफ ड्यूरिंग द लाइफ ऑफ नवाज शरीफ कैन नॉट इवन इमेजिन ऑफ ए डील। अच्छा गुड अच्छा, कॉप बैड कॉप पार्टी के जो है ये हमारे सामने है। हाँ। मैं आपको एक हवाला दे रहा हूं लाइव जो मैंने अपनी आंखों से देखा है। ठीक। एक सवाल पूछा गया इनसे खाने की टेबल पर शहबाज शरीफ साहब से कि जनाब आप जो है आपके सुने हैं कि आप अपने भाई से थोड़ा सा हटते जा रहे हैं सियासत में। तो उसने कहा ना मेरे भाई जैसा कोई प्राइम मिनिस्टर है, ना मेरे भाई जैसा कोई भाई है, ना मेरे भाई जैसा कोई सियासतदान है। वो अगर मुझे ये लुकमा खाते हुए फोन कह दे कि अपनी गर्दन काट के प्लेट में रख दे तो मैं रख दूंगा। ये सालों पुरानी बात नहीं है, मैं हफ्तों पुरानी बात आपको बता रहा हूं। अच्छा, ऐसे बंदे से ये एक्सपेक्ट करना तो नवाज शरीफ साहब इसका मतलब है कि पार्टी भी नवाज, हाँ। आखिरी बात जी, उसे ये पता है कि पार्टी भी नवाज शरीफ की है, वोट बैंक भी उसका है, माइनस नवाज शरीफ ही इज नोबडी। लिहाजा मैं फिर आपको वसूख से कह रहा हूं कि शहबाज शरीफ कैन नेवर इमेजिन। अच्छा, अब पीपल्स पार्टी की डील पे भी हमने आना है, साल से जब से लेकिन फारूक साहब ये एनआरओ देना कैसे, आपने लेना जी। कैसे है, डील होनी कैसे है, डील कैसे नहीं होनी, इसमें कोई शुबा नहीं कि प्राइम मिनिस्टर इस वक्त सबसे बाइख्तियार और ताकतवर वजीर आजम है, लेकिन अदालतों में मामला आता है साहब। देखें बात यह है कि पकड़े किस जुर्म में गए हैं, पहली बात तो ये देखनी है। कुछ को सजाएं हुई हैं, कुछ का जो एहतसाब का अमल आगे चल रहा है, और जो अमल आगे चल रहा है वो कवानीन जो है वो इन्हीं असम्बलियों से बने हुए हैं, इन्हीं असम्बलियों से गुजर के गए हैं, इनके दौरे हुकूमत के अंदर रहे हैं, और उन कवानीन के ऊपर अगर एतराज़ात था तो उन कवानीन को बदल लेते, वो एक अलग बहस है, उसको इन्होंने नहीं तब्दील किया। अब मामला ये है कि नैब का काम है तहकीकात करना, नैब का काम है रेफरेंस दायर करना, नैब की अदालत ने उसका फैसला करना है, उसके बाद पूरे अदालती फॉर्म्स मौजूद हैं जिन्होंने इस किस्म का फैसला करना है।
تو معاملہ یہ ہے کہ جو این آر او لیتے رہے ہیں ماضی کے اندر، اور این آر او لینے کی کوشش بھی انہی کی ہے، کیونکہ ہمیشہ وہ این آر او لے کے ہی بچتے رہے ہیں. خالی ایک این آر او وہ تو نہیں تھا جو مشرف نے دیا تھا، اس کے علاوہ بھی بے شمار این آر اوز ہیں جو پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی آپس میں مشکل وقت میں ایک دوسرے کو دیتے رہے ہیں. یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ سب کی اتنی اتنی فائلیں ہیں. ایک طرف سے چودھری نثار بڑے بڑے بیانات دیا کرتے تھے، دوسری طرف جو ہے وہ شیر و شکر بھی ہو جایا کرتے تھے ایک دوسرے کے ساتھ، اور بیک ڈور معاملات بھی ان کے چلا کرتے تھے. خورشید شاہ کے بھی کیسز بنا کے رکھے جاتے تھے، پھر ان کو بھی خاموش کروا دیا جاتا تھا. تو مختلف طریقے ہوتے ہیں. معاملہ یہ ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے، جمہوریت کے اندر جو ہے وہ اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوتی ہے. پہلے اکاؤنٹیبلٹی جو ہے وہ ایک مکمکا کا نام تھا کہ آپ ہمارے پہ بات کرنا، ہم آپ پہ بات کریں گے، عملی طور پہ کچھ نہیں ہوگا. اگر کوئی ادارہ کام کر رہا ہے وہ ادارہ اپنا کام کرے. حکومت کے اینڈ کے اوپر بات یہ ہے کہ ہم جو ہے اس چیز سے اگر آج پیچھے ہٹ جائیں، عزم سے ہی پیچھے ہٹ جائیں کہ ہم جو ہے وہ ان کو کہتے ہیں جی سب اچھا ہو جائے، بیک ڈور ان کے ساتھ بیٹھ کے ڈیل کر لیں، ان کی جو ہے وہ جو معاملات تھے ان کے اوپر بات کرنا چھوڑ دیں، آج سب اچھا ہو جائے گا. آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو لیکن مجھے یہ بتائیں کہ کیا پرویز خٹک صاحب کے اوپر معاملات نہیں ہے؟ وہ بھی وزیر داخلہ ان کی باتیں ہو رہی ہے، وزیر داخلہ نہیں این آر او نہیں، ہم کیسز نیب کی بات کر رہے ہیں. سن لیں نا، این آر او پہ بات ہو رہی ہے، وہ نیب ایگزمپشنز ہیں، وہ پوری لسٹ ہے ایک. بخاری صاحب ذرا مجھے بات مکمل کرنے دیں. آپ نے بہت اچھی بات کی ہے شہباز شریف صاحب کے حوالے سے، مجھے ذرا بات ویسے وہ وزیر داخلہ بن رہے ہیں پرویز صاحب. سن لیں نا. دیکھیں وہ تو یہاں اللہ جانتا ہے، یہ خان صاحب جانتے ہیں کس نے کیا بننا ہے. معاملہ یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کے اوپر فوکس کرنا چاہیے کہ جو این آر اوز ہیں، این آر اوز نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، اور یہ این آر اوز جو ہیں بعد میں عدالتوں سے سیٹ اسائیڈ بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن اس وقت جو فائدہ لینے والے ہوتے تھے وہ فائدہ لے چکے ہوتے تھے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جیسے ایم کیو ایم نے لیا آج آپ کے ساتھ بیٹھی ہے، جیسے پرویز مشرف نے دیا وہ بھی آپ کی اس کی آدھی کابینہ آپ کے ساتھ بیٹھی. سن لینا، بہت اچھی بات ہے. وہی ایم کیو ایم کو جو دہشت گرد تھی، سب کچھ کرتی تھی، وہ پیپلز پارٹی کی کابینہ پہ بھی ہوتی تھی، نون لیگ کی کابینہ میں بھی ہوتی تھی، حلیم بھی کھاتے تھے، نہاریاں بھی کھاتے تھے. آج وہ الطاف حسین کہاں ہے جس کے خلاف عمران خان وہ تو نہیں تھے فائلیں لے کے گیا ان کے ساتھ جو عمران خان نے آواز اٹھائی تھی. آسما ہسٹری کو ڈسٹارٹ میں عمران خان نے آواز اٹھائی، پہلی بار کہا کہ الطاف حسین دہشت گرد ہے. آج الطاف حسین ایم کیو ایم میں نہیں ہے، کراچی کے اندر امن بھی ہے. یہ کریڈٹ عمران خان کو جاتا ہے، وہ پارٹی یہ کریڈٹ جاتا ہے. ان سے ختم ہو گئی جو تھے آپ کے ساتھ حکومت میں اس وقت تھے، بات یہ وہ ہے آج بھی حکومت میں ہے. نہیں، ہم نے ہمیشہ ہمارا موقف ایک سٹیٹڈ موقف رہا. ایم کیو ایم فیروز نسیم صاحب کس کے وکیل تھے؟ سن لیں جنرل پرویز سن لیں، جس کے مرضی وکیل. دیکھیں الطاف حسین کے بھی مجھے یہ بتائیں، نہیں مجھے آپ یہ بتائیں کہ کیا اعتزاز احسن نے نواز شریف کا کیس نہیں لڑا تھا؟ لڑا تھا نا، وزیر قانون لڑا تھا نا. ایان علی کس کیس میں پکڑی گئی تھی؟ منی لانڈرنگ کے. لطیف کوسا اسی کے وکیل تھے. تو وکیلوں کا تو پیشہ بھی ہے نا، وہ وزیر قانون کا تو پیشہ بھی بڑا ہے. فرق ہے. نہیں یہ بات نہ دار تو نہیں تھے نا، دیکھیں یہ بات نہیں ہے. دیکھیں نہیں میٹھا میٹھا ہپ ہپ کی بات نہیں ہوگی. بات یہ ہے کہ دونوں طرف دیکھیں کہ جو وکلا ہے ان کا ظاہری بات اپنا، اگر کسی کی ایک ایکسپرٹی ہے، فروغ نسیم کی یہ ایکسپرٹی نہیں ہے کہ وہ مشرف کے جو ایکسپرٹیز ہے وہ آپ کو بتائیں گے کسی دن انشاءاللہ. میں بریک لے لوں، بریک کے بعد آپ سے شروع کرتی ہوں. میں ایک چھوٹی سی بریک لیتی ہوں. بریک کے بعد اپوزیشن کیا کر رہی ہے؟ بائی دی وے ہم حکومت پہ تو تنقید کر رہے ہیں، یہ اپوزیشن کا کون سا ایک صفحہ ہے جو کہ مرتب ہی نہیں ہو پا رہا؟ بریک کے بعد. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اچھا، پیپلز پارٹی کو ہم کر رہے تھے رابطہ میں. رائن صاحب آپ سے بات شروع کرتی ہوں، لیکن کنڈی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اگر ہیں تو پلیز جی ایک سیکنڈ ہم ان کے پاس جاتے ہیں. رائن صاحب آپ بات کر رہے تھے، لیکن اپوزیشن کا آپ حال دیکھ لیں. جو مولانا کے دھرنے میں اس پہ اگریڈ نہیں ہو پا رہی کہ کس دن کس تاریخ کو کس مہینے میں کھڑے ہونا ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ مولانا کے اوپر بارگیننگ کی بات بھی جو صافی صاحب نے کی ہے، تو وہ اپوزیشن حکومت کو کیا گھر بھیجے گی یہ بتائیے. جہاں تک اس حکومت کے حالات ہیں، اس کو گھر بھیجنے کے لیے ہماری اتنی کوئی محنت کی ضرورت نہیں ہے. عوام خود ہی تیار ہے، کوئی آگے لگے تو صحیح. او کیویں آپ نے دیکھا نہیں مریم 2 دن کے لیے باہر نکلی تھی تو اس کو جیل میں ڈالنا پڑا. تو اب مریم اندر ہے نا، تو مریم اندر ہے نا. تو وہ تو آپ دیکھیں کہ مجمع 4 بجے تک جو انتظار کرتا تھا مریم نواز کا، وہ مجمع 4 بجے تک اگر بیٹھا جاگ رہا ہے تو وہ تنگ ہے نا اس حکومت کا، اس حکومت سے ستایا ہوا. مسلم لیگ کے گھر سے باہر تو لیکن اب دیکھیں مریم نہیں نکلنا اور کسی نے نکلنا. دیکھیں ہمارا یہ مقصد نہیں، ہم سارے نکلنے کے لیے تیار ہیں، یہ تو بالکل ہی نہیں ہے. لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے تو جتنے بھی نکل رہے تھے، شاہد خاقان کر رہے تھے، ان کو بھی انہوں نے اریسٹ کر لیے، اور اس کے بعد باقی جو لوگ ہیں وہ بھی چل رہے ہیں، باقیوں کے بھی نیب کے ریفرنس سے. لیکن وہ تو پہلے ایک نیب کی طرف سے
प्रिडिक्शन इनकी तरफ से आती है, फिर नैब पकड़ लेती है। नैब तो जो है वो न्याजी अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो है, मैं समझता हूँ। नैब जो है ना, ये एनआरओ, ये हमें एनआरओ नहीं देते, बड़ा लीथल तर्जुमा कर ये एनआरओ हमें नहीं देते। ये एनआरओ सिर्फ उन लोगों को देते हैं जो करप्ट और कचरा सारी सियासी जमातों को उन्होंने पास इकट्ठा, ये उसको एनआरओ दे सकते हैं। हमें हमारे तो मामलात कोर्ट में चले गए, अच्छा। हमें तो कोर्ट से फैसला होगा। हाँ। तो जिनकी इंक्वायरियां पेंडिंग तो है, मौलाना को क्यों आप कह रहे हैं और नवंबर में चले जाए, मौलाना वहाँ को क्या तो- मसला है? देखिए, ईद मिलादुन नबी इस तरह के मामलात हैं, और ईद मिलादुन नबी का जो इस तरह का ये है मौका, उसके ऊपर हम नहीं चाहते कि कोई हम इस तरह का काम शुरू करें। लोगों के मजहबी त्यौहार है, तो इसलिए हम चाहते हैं कि ईद मिलादुन नबी गुजर जाए, उसके बाद फिर हम इनके साथ बैठ के बिल्कुल डेट फाइनल ये कर वैसे लेंगे। वैलिड बात है, क्यों, मतलब ये तो सही कह रहे हैं 10 तारीख को या 11 ये तारीख जो को कहा जा रहा है ना पाकिस्तान में, हाँ। बदकिस्मती ये है कि मजहब का कार्ड जो है ना, हर कोई अपने अपने तरीके से इस्तेमाल कर रहा है। हाँ। कोई रियासत मदीना का नाम लेके ठीक है इस्तेमाल कर रहा तो है। मौलाना अकेले आ जाएंगे क्योंकि टाइम कम रहेगा, मौलाना सबका अपने लेना है। तरीके से कर रहा है। अब इन्होंने सीरत नबी का वो कर दिया। बदकिस्मती ये है कि इस दौर का सबसे बड़ा अलमिया कि जिसको हुकूमत दिलवाई गई है उनको हुकूमत करना नहीं आता, और जिसको अपोजिशन में धकेला गया है उनको अपोजिशन करना नहीं आता। ठीक है। अच्छा। और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है हाँ। कि यानी इस पूरे एक साल में हमें अपोजिशन कहीं नज़र नहीं आई। मैं आपको बताऊं कि अगर इस मुस्लिम लीग नून में ये जो इनकी क़यादत है, अगर शहबाज शरीफ साहब और ख्वाजा आसिफ साहब वगैरह जो है ना 5 महीने के लिए शायद खाकान अब्बासी बन जाए तो ये हालत ये ना होती जो लेकिन- इस वक्त हाँ, मुल्क की अच्छा, है। दूसरी मुश्किल है। बात एक और हाँ। जो है ना, आप उसका बुरा मना रहे थे। देखिए, खान साहब इस वक्त तो ये हमारे मीडिया का इसलिए भी हो रहा है ना कि मीडिया का ज़्यादा काम जो है इन्होंने संभाला हुआ है, हुकूमत ने। तो जब खान साहब ये बात करते हैं ना कि एनआरओ नहीं दूंगा, डील नहीं दूंगा, तो वो मुझे और आपको खबर दे रहे होते हैं। उसका ये मतलब होता है कि कहीं ना कहीं कि कहीं ना कहीं ये चीजें शुरू हो गई। कहीं और पैगाम दे मैं रहे तो होते जब हैं। खान साहब ये कह देते हैं ना, ये- तो मैं फिर तहकीक शुरू कर फारूक देता साहब, चाहा कि कहाँ कहाँ अच्छा, पे वो मैं वाइंड अप तहकीक हो करूंगी रही है। क्विकली सर, आपके ख्याल में मौलाना अकेले आ जाएंगे अगर ये, और ये आएंगे, क्या ये बार्गेन कर रहे हैं बुखारी साहब? जी देखिए, गुजारिश ये है, मेरा तो इसके ऊपर बहुत ही मुख्तलिफ व्यू है। मुझे उम्मीद है कि साफी साहब मेरी बात को समझने की कोशिश करेंगे। अगर मौलाना 15,000 से 20,000 बंदा लेके इस्लामाबाद में दाखिल हो गए तो आप समझ लें कि फिर खैर नहीं है। ये इससे बड़ा इंडिकेटर मैं आपको कोई दे नहीं सकता हूं। ये सारे, चाहे वो नून लीग है चाहे पीपल्स पार्टी, सब आ जाएंगे अगर मौलाना साहब को ये इजाजत मिल गई कि वो इस्लामाबाद में 20-25 हजार बंदों के साथ दाखिल हो जाए। इसीलिए आज अब देखिए, वो मैं बिलावल क्यों भुट्टो कह रहा हूं? जरदारी साहब कह रहे हैं कि दरमियानी राह फिक्र ना करें, उनके लिए हम अपने वजीर दाखिला साहब को ला रहे, परवेज खटक साहब को। आपने देखा वजीर दिफा की हैसियत से उन्होंने इंडिया के साथ क्या किया, और उनका जो वजीर दिफा इंडिया का ये हजर कर सकते थे, मौलाना क्या चीज़ और है? उनका अटक पुल का तजर्बा भी बड़ा है कि अटक पुल पे किस तरह से काउंटर हुआ था उनका ना, जब वो लेकर आ रहे थे धरना, तो उनका तजर्बा भी है। हमारे पास ऐसे कोई मुश्ताक सुखेरा जैसा आईजी नहीं है जो वहां पर आप जाके तो पंजाब वाला फिर चेंज कर रहे हैं। नहीं सर, आपके पास बुज़दार जो है, आंसू गैस जो है वो चला सके। देखें, उसी मामला ये मुश्ताक है सुखेरा को कि बुज़दार है, बुज़दार हमें है। इशू की बात करनी चाहिए। देखें, मौलाना का इशू है नामूसे रसालत के ऊपर वो बात कर रहे हैं। मैं तहफ़्फ़ुज़ नामूसे रसालत के लिए आज़ादी मार्च कर रहा हूँ। यहाँ पर कश्मीरियों के लिए आज़ादी की बात हो रही है, वो तहफ़्फ़ुज़ नामूसे रसालत का ना कोई इशू है, ना कानून अभी के तक साथ, वैसे उन्होंने ना formally कोई कहीं पे कानून कहा के साथ। नहीं है। नहीं, वो जो फंडिंग ले रहे पिछले हैं, हमने देखा है, जो फंडिंग ले रहे हैं, उसको उन्होंने जो फंडिंग ले रहे हैं, जो तकरीरें हो रही ये हैं, जरा सुनिएगा आसमां, जी बुखारी साहब, जो एक मिनट मैं funding हो आपसे रही है, जवाब जो दूंगा। तकरीरें ले रहे हैं, वो जी क्या है? जी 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 बुखारी साहब क्विकली सर। जी सर। अगर इशू नहीं है हाँ। तो फिर खराबी क्या है? आने दें उनको भैया, अल्लाह के नाम फिर आप वेलकम करेंगे देखें, हम नामूसे बात ये रसालत के करते लिए आ रहे हैं। हैं देखें, तो करने देना हम उनको बात जलसा ये पे। करते हैं, फिर खराबी क्या है इसमें? नहीं सुन लेना। हाँ। हम ये बात करते हैं कि मौलाना को अवाम ने मुस्तरद किया, पार्लियामेंट में नहीं आए। वो तो इनको कहते थे आप जाके हलफ भी ना लें। 14 अगस्त कादरी साहब 14 अगस्त को जो है वो जिनके आप साथ आजादी आप भी ना यहाँ पर मिलाएं, आए, जिनकी वजह से 14 आपका अगस्त को धरना आप आजादी कामयाब भी ना हुआ। मिलाएं। इसी वजह से आपने 14 लोग शहीद कर दिए थे। तारुल उनको पकड़ कादरी के। साहब ये जो कोई है, आप वजह थी उनकी- आपके तो पास फिर आप आगे? तारुल कादरी साहब को क्या आने सीधी देते ना। लोगों को गोलियां मारी आपने, तारुल कादरी वजह साहब को थी आप आपके आने पास? देते। ये वजह तो नहीं। अच्छा, तो आप आने देंगे? देखें उनका बात- जमहूरी हक है, देखें, political- आसमा ये भी तो पूछ देखें, हम लेना तो कि कहते हैं उनको कोई कानून के हाथ, आने वाला बंदा है कानून की कोई खिलाफ वर्जी ना करे। हमें किसी के कोई कोई एतराज के ऊपर एतराज कोई नहीं है। एतराज नहीं परवेज है। खटक साहब अगर आए, बन गए देखें, दाखिला आए, तो और देखें, हमारा आए, यही मकसद है। हलवा भी हमारा पे दे दे। देखें आए ना, हमारा मकसद आए, ये है हलवा भी कि पक जाएगा, सब चाय भी मौलाना मिल साहब जो जाएगी, है सब कुछ मिल जाएगा। वो महंगाई आए। और दूसरे इनकी जो उनके लेकिन political issues हो सकता है कि मायूसी हम ये चाह रहे हैं इस कि बार जो मौलाना साहब है issues पे आएं। कश्मीर पे सौदेबाजी ठीक, की बहुत बहुत बात शुक्रिया, करते हैं, बहुत लेकिन शुक्रिया। कश्मीर